رسول اللہ علیہ وسلم سرکار کی میں تشریف لے آئے فرمایا یار تو نماز پڑھ کے جلدی آ جانا ہے ہم ذرا سنیا جو دا مسئلہ سنیا صحابی عرض نے یا رسول اللہ میرے گھر دے نال یہودیاں دا گھر ہے سنیا انہاں دے گھر کھجور پی ہوئی جڑی کتو میرے گھر وچ چھپی ہوئی سبحان اللہ اج کل کھجورا دا موسم سرکار کھجورا مکدیاں ہوئیاں نے پکیاں ہوئیاں نے سرکار میرے گھر نکلیاں نے میں جلدی آ جانا میرے بچے یہودی دیاں کھجورا نہ کھا لے سرکار میں کھجورا اکٹھیاں کرنا یہودی دے گھر دا میں اپنے بچے نو حرام نہیں کھلانا چاہتا تقریر مول شروع کرنا میں بلا سن رہا حضور فرما دے کیوں جلدی آنا ہے الگل نے سونیا اپنی اولاد یہودی دی کھجورا کھان تو بچانا چاہنا کٹھیاں کرنا وا بچیاں نے اٹھن تو پہلا یہودی دے گھر ڈال دے جس نبی نے اولاد بھی اپنی جان صحابہ لٹن والے نہیں لٹان والے صحابہ کھان والے نہیں کھوان والے سر یہ فرق یاد رکھنا یہ فرق یاد رکھنا میرے بچو اور شک عقیدے دے نیڑے نہ ہوں اہل سنت عقیدے دے پکا پختہ رہنا یہی صراط مستقیم عزیز مسئلہ سنی حضور فرما دے اس گل جلدی آ جائے گا جی آ جائے گا فرما جا یہودی نو آ کھجور دی قیمت لائے سبحان اللہ اے تا تیرا رپڑ پٹا ہے حضور مسئلے کو کا دے اے کیتی حضور تو سیکھ رہا کسے تکلیف ہے چودی تکلیف دور کرنا من کا نہ فی حاجت یقین کا نہ واہ فی حاجت ہی میں جاؤں تو کھجور دی قیمت کرے پہر دے رہے مسلمان کے اندر واقعہ کر رہا ہے یہ بھی بار ہے مسکرا کے اندر اپنی کھجور دی قیمت کا ہے او دے کیا پا تو میرا ہمسایا ہے تیرے کول بھرنے نو پیسے کوئی نہیں مسکرا کے اندر پیسے میں نہیں بھرنے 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 پیسے تے میری سرکار نے یہ بھی بڑا سیاں سیاں انہیں آخیا جی حضور بھرنے صحابہ مسکرا کے فرمانے تو جان کا نہیں کر نہیں کر نہیں بس نبی دا میں نہ کراں او صوفیا کے گمراہ او گا جا کے برمندر اچھا کیوں واقعی اور کھجور کو آ ہو رہا ہے
سبحان اللہ سبحان اللہ عزیزا نے من صحابی جا کے کھجور والے کھجور ساڈے گھر